واقعی سفید ہو گیا. نواحی علاقے ٹبا چانڈیا میں زمین کے تنازع پر چچا کی بھتیجے پر فائرنگ کی گئی. فائرنگ سے 18 سالہ تنویر شدید زخمی ہو گیا. زخمی تنویر ٹی ایچ ہسپتال جامپور منتقل کر دیا گیا. آپ کو اہم اور افسوسناک خبر سے اپڈیٹ کر رہے ہیں. راجن پور میں خون واقعی سفید ہو گیا. نواحی علاقے ٹبا چانڈیا میں زمین کے تنازع پر چچا کی بھتیجے پر فائرنگ. مزید جانیں گے خرم شہزاد بھٹا سے. خرم کہے گا تنویر کی حالت اب کیسی ہے اور پولیس کیا کارروائی کر رہی ہے اس چچا کو گرفتار کرنے سے متعلق. جی بالکل, تازہ ترین جو ہمیں اطلاعات موصول ہوئی ہیں ہسپتال سے اس کے مطابق تنویر کی اب جو حالت ہے وہ خطرے سے باہر ہے. جبکہ یہ واقعہ آپ سے کچھ کل پیش آیا تھا, زمین کے تنازع پر چچا نے اپنے بیٹے کے ساتھ مل کر اپنے سگے بھتیجے پر جو ہے فائرنگ کر دی تھی, جس کے نتیجے میں تنویر شدید زخمی ہو گیا تھا اور اس کو تشویشناک حالت میں ٹی ایس سی ہسپتال جامپور منتقل کیا گیا تھا. تاہم پولیس نے جو ہے ابتدائی قانونی کارروائی کا آغاز درج کیا ہے اور تنویر کے ابتدائی بیان کے بعد جو ہے اس کے چچا اور اس کے جو کزن ہیں اس کی گرفتاری کے لیے چھاپے مارے جا رہے ہیں.